Allah
صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم علی ذاتِ گرامی تے بے تعداد بے شمار اور عظیم حضرات دعایا کریمہ میں آپ حضرات کے سامنے تلاوت کیتی ہے اللہ الرحمن کی کتاب کا تیسرا پارہ سورۃ نام سورۃ البقرہ اور سورۃ کی آیت نمبر 275 ہے. اللہ رب الرحمن نے اس آیہ مبارکہ کے اندر اس بات کا اعلان فرمایا کہ لوگوں اللہ الرحمن نے تجارت نو بیع نو حلال قرار دیتا ہے اور سود نو حرام قرار دیتا ہے. گزشتہ کئی خود باتوں دعاؤں میں آپ حضرات کے سامنے سود کی حقیقت سود کی مذمت اور سود کی تعریف کہ سود کی کیا جاتا ہے اور یہ کتنا کبیرہ گناہ ہے یہ متعلق میں آپ حضرات کے سامنے گزارش کر چکے ہیں. اور یہ بھی میں آپ حضرات کے آگے کر چکے ہیں کہ جتنے سود بہت بڑی دانت اور بڑا کبیرہ بنا ہے یہ مقابلے کے اندر تجارت بہترین چیز ہے اور تجارت کرنے والے تاجر کو میرے محبوب کا نمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التاجر الصدوق مع النبیین والصدیقین والشہداء یوم القیامہ کہ سچا تاجر امانت دار تاجر کل قیامت والے دن نبیوں کے نال ہوئے گا صدیقین کے نال ہوئے گا شہداء کے نال ہوئے گا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ سے وہ حبیب ہوتا اپنے ہاتھ کے نال محنت کرنے والا کمائی کرنے والا تجارت کرنے والا اللہ الرحمن کا پیارا اور اللہ الرحمن کا محبوب ہے. تو میرے بھائیوں گزشتہ اوپر تمہارے اندر کی میں آپ حضرات کے سامنے تجارت کے مسائل کے اوپر گفتگو کرتے ہویا میں یہ بیان کر چکیا کہ کئی تجارت ایسی نے جنہوں نے شریعت نے حرام کرا دیتا ہے منع کرا دیتا ہے ان وچوں کئی تجارت کا تذکرہ میں کر چکیا کیونکہ انسان ساری زندگی کے اندر کچھ نہ کچھ خریدتا رہتا ہے کچھ نہ کچھ بیچتا رہتا ہے کیونکہ زندگی کا ایک حصہ ہے اور زندگی کا ایک جز ہے کہ ہر آدمی ہے کے اندر شریک ہے کے اندر شامل ہے. اس واسطے ان مسائل کو سمجھنا سارے واسطے بہت ضروری ہے تاکہ اسی حرام اور نجائز تجارتوں کو پھنس جائیے حلال اور طیب ذریعہ معاش سیواؤں کو اپنائیے کیونکہ حرام کمائی کے وجہ سے انسان کی نہ کوئی عبادت قبول ہوتی ہے حرام خوراک کی وجہ سے نہ کوئی وہ عمل قبول ہوتا ہے اور نہ ہی ایسا شخص رہ کر کے قیامت والے دن جنت کے اندر جائے گا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایسا شخص
جدا جسم حرام اور نجائز کمائی کے ساتھ بنیا ہو جائے لا يدخل الجنة اور جنت کے اندر داخل نہیں ہوئے گا. لہنوں ایسا دیش نالا جڑا حرام کے اندر بنیا ہوئے گا حرام کے اندر جوان بنا ہوئے گا ایسا جسم جڑا ہے وہ اللہ کے مان کی جنت کے اندر داخل نہیں ہو سکے گا. اس واسطے میرے دوستوں ان مسائل کو سمجھنا بڑا اہم اور بڑا ہی ضروری ہے. آؤ آپ پھر میں آپ حضرات کے سامنے مزید ایسیا تجارتوں کا تذکرہ کرا جنیا نجائز اور حرام ہیں اور اس سے پہلے میں اس بات کا بھی تذکرہ کر دیا کہ میرے پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جڑا بندہ منڈی کے اندر داخل ہوتا ہے بازار کے اندر داخل ہوتا ہے اور بازار کے اندر داخل ہونے لگا ہے دعا پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایسا شخص ہے جو تمہیں دعا پڑھتا ہے اللہ الرحمن 10 لاکھ نیکیاں عطا فرماتے ہیں اور ایسے نہیں گناہ مٹا دیتے ہیں اور اللہ الرحمن 10 لاکھ درجے جڑے ہیں انہوں نے بلند کر دیتے ہیں. ترمذی شریف کی حدیث ہے. اس واسطے میرے دوستو بازار کے اندر داخل ہو جو داخل ہونے لگے آئے دعا ضرور پڑھنی چاہیے اور جب جب بازار کے اندر جاؤ خریدو فروخت کرو اپنا سامان بیچو یا اپنا سامان خریدو وہ بارے میرے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بھی کوئی آدمی اپنا کھانا جڑا اپنا گلا جڑا انہوں سیر کرتا ہے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث دے راوی نے صحیح مسلم کی 1514 نمبر حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عزت عزت تا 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 فلا تدیو حتا تستو یاو فرمایا کوئی آدمی اتنی دیر تک کوئی چیز نہ خریدے اپنا گلا اتنی دیر تک جڑا انہوں بیچے نا بنا کبھی ہتا تستو پیاؤ جتنی دیر تک انہوں اچھی طرح اپنے قبضے کے اندر نہیں لے لیتا اور تو اگے بیچنا جائز نہیں درست نہیں. اس واسطے میرے دوستو جب کوئی آدمی تجارت کرے سب تو پہلا ہوتا بدن کرنا دے حدیث کے اندر موجود ہے کو اچھی طرح توڑ جانا چاہیے ماپ لینا چاہیے وزن کر لینا چاہیے اور پھر انہوں اپنے قبضے کے اندر لے کے پھر اگے سیل کرنا چاہیے. یہ بارے دوسری حدیث کے اندر لفظ ہے. اس حدیث دے راوی سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرماتے ہیں کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کھانا خریدیا جائے ثم یباع پھر انہوں سیل کر دیتا ہے کر دیتا جائے حتی یستوفا حتی کہ انہوں اپنے قبضے کے اندر لیا جائے. یہ جتنی دیر تک انہوں اپنے قبضے کے اندر نہ لیا جائے ان کو کے سیل کرنا جائز اور درست نہیں ہے. کہ صحیح مسلم کی حدیث ہے 1528 نمبر حدیث ہے اور صحیح مسلم کی دوسری حدیث کے اندر لفظ ہے بابی روایت حتی یقطع له جتنی دیر تک وہ بلے کو خرید کے انہوں وزن نہیں کر لیتا توڑ نہیں لیتا اور اپنے قبضے کے اندر نہیں لے لیتا اتنی دیر تک انہوں اگے سیر نہیں کرنا چاہیے. ارے تو منع فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی ایسا کرنا جائز نہیں. جڑا بندہ ایسا کرتا ہے وہ ناجائز ہے. تو ہو حدیث کے اندر میرے محبوب پیغمبر جناب محمد
صلى الله عليه وسلم ارشاد فرمایا حضرت ابن عمر فرماتے ہیں بتاؤ رسول الله صلى الله عليه وسلم کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے تاجران منع فرمایا ہم دی زمین تاجران دی طرح یعنی تو جان منع فرمایا ہم سائری تجارت کرن تو بیع کرن تو کی پتا نہیں وہ صحیح جگہ دے اوتے ہیں حتا یقرو حتا کہ اپنا سامان جڑا ہے اپنی دکان تے منتقل کر لے اپنے صلى الله عليه وسلم نے منع فرمایا ایک اور حدیث ہے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث راوی نے فرماتے ہیں کہ نبی صلى الله عليه وسلم دیش نبی کریم صلى الله عليه وسلم نے نہا منع فرمایا ہے ہم تو بتا سلاو کے سامان میں زیادہ ہے ایسو ایسو تب تاؤ جتھے انہیں خریدیا ہے اتھے انہوں ویکتے ہوئے بغیر ਇਹ ਵਿੱਚੋਂ 50 ਮਨ ਨਿਕਲ ਆਏ ਇਹ ਵਿੱਚੋਂ 10 ਮਨ ਨਿਕਲੇ ਇਹ ਵਿੱਚੋਂ 20 ਮਨ
نکلے ایک شور نکلے یا نہ نکلے ایک تیری ایک منو تو پکا کھانا دینا یعنی صحیح گندم جڑی ہو مینوں ای نہیں دے دے تو میرے محبوب پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلى الله عليه وسلم إذا توم منا فرمايا إدو محاضرة كيا جاندا أو مخابرة كيا جاندا أو إس طرح ميرے محبوب صلى الله عليه وسلم نے نہ ہاں منا فرمایا ہے ہم بیع مزاونا تے بیع مزاونا تو مزاونا دا کی معنی ہے مزاونا دا معنی ہے کہ پھل دے رہے نے او درخت دے اُتے نے حالے تے آ نہیں ہوئے يوم کچے پھلاں نوں پکے پھلاں دے بدلے ویکھنا اے جائز نہیں اے درست نہیں اے بندہ آکھے کہ نا میرے حضور نے تے پورا بھاو اے اور میں اے حضور دے نہیں آلے پینے 100 من جے کہ تیار حضور اے او دے بدلے تے تانوں ویکھنا اے بے تو جتنا مرضی 100 من نکل آئے 100 من نکل آئے 1000 من نکل آئے جتنا نکل آئے وہ تیرا لیکن منو اینا دے دے تو یہ کرنا جائز اور درست نہیں اور او دے نام علی میرے محبوب پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ کوئی آدمی کچا باندھ دے رہا او من سے نہ کرے حتا تب ہوگا جتنی دیر تک وہ پک نہیں جاتا کچے باغ نو بھی قیمتاں ویچنا بھی جائز نہیں جتنی دیر تک وہ تیار نہ ہو جائے جتنی دیر تک وہ باغ پک نہ جائے یا جتنی دیر تک فصل صحیح تیار نہ ہو جائے انہوں ویچنا جائز نہیں میرے تو منع فرمایا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ایسے نہیں میرے پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بیعت کو بھی منع فرمایا ہے حدیث میں لفظ ہے نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم بیع الحساب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں کر مار کے تجارت کرن تو بیع کرن تو منع فرمایا ہے مختلف چیزاں رہی ہیں ہونیا تاجر آندا ہے تو کھلو کے تو کسے چیز نو کئی مار لے جڑی چیز نو کئی مار لے گا او بیٹھے تے میں او تے سیو کر دینا مختلف ریٹا دی چیزاں ہوندیاں جڑا خریدن والا او سمجھدا کہ میں مہنگی شے نوں جناب مالدا کا نشانہ تے او مینوں مل جائے گی چیزاں دا ریٹ ایناں ہے تو لہذا اس بات تو یہ عام طور تے ساڈے اہلیاں دے اندر ہوے اس قسم دے جڑے چیزاں ہوندیاں نے انہاں دے اندر اسی بے بے ہوندی ہے تے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا اے کئی لگ رہے کہ تجارت دی استحاب لگ دے نے اب لے لے پھر تے لگ دے نے اور بنا پالنا دے اندر جناب تجارت دی سامان دے آگے تو اس قسم دی منڈی لگائی جاندی ہے اور او پھر کئی نے ایسی ایسی چیزاں رکھی ہوندی ہیں لو جی ایں دی ٹکٹ تے او تے نشانہ مار لو جی تو نشانہ وج جائے او چیز او دی تیری ہوئے گی تو اے تو میرے پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا تہاں بیر الحساد حساد دا مانا ما کنتری کنتری مار کے بیع کرنا تے اس چیز نو لگ جائے اور اے چیز تے اتنے تے پیسے دے اندر رہ تے اسے وی کر دے رہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کیونکہ چوہے دی شکل نہیں ہے اور اے دے اندر دھوکا بھی ہو سکتا ہے کہ کسے چیز ایسی نو تو کنتری بچ جائے جڑی جناب او قیمت تھوڑی ہوئے یا جڑی قیمت زیادہ ہوئے اور او نو خرید لے پئے تو اے دے اندر جا کے ویچن والے نو نقصان ہوے گا یا لین والے نو نقصان ہوے گا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس واسطے نو منع فرمایا اور اسے طرح میرے محبوب پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ منع فرمایا ہے ہم بیع سر بند روائز کہ بعض لوگ جاندے سمندر کے کنارے پہ اور دریا کے اندر اور سمندر کے اندر ہوتا بول ہوندے تو اس ہوتا بول کو کہیں گے ہاں ہی تمہیں میں انہیں پیسے دینا یا ہوتا بول اندر میں انہیں پیسے دینا میں ہوتا لگاؤں گا اور روپا لگا کے پانی دے وچوں کوئی نہ کوئی چیز پھڑ کے لے آواں گا وہ پتھر یا کوئی بھی او ہیرا ہوئے او موتی نکل آئے او چنگی شاہ نکل آئے او جناب میں جو روپا لگان دے ایک سوبی لگان دے اتنے پیسے لواں گا جو بھی چیز نکل آئے او تیری ہوئے گی روپ نہ اینے یعنی کہ اینے پیسے میں لواں گا یہ تیری ہوئے گی تو میرے پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو منع فرمایا یعنی گوتا لگانے والے تے گوتے دی قیمت دینا
سونے پر وہ چیز خریدنا ہے بالکل حرام اور منع ہے کیونکہ پتا نہیں ہے جو کچھ چیز نکلے یا نہ نکلے عام پتھر نکلے یا کوئی سونا نکل آئے یا ہیرا نکل آئے یا کوئی ایسی چیز نکل آئے یا کچھ بھی نہ نکلے تو یہ دیکھو جناب رسول کیونکہ دھوکے بھی جا رہے تیرے اندر پتا ہی نہیں کہ کی ملے گا کہ کی نہیں ملے گا اس واسطے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ نہ کھولتے وہ تیرا موت کا لین کو منع فرمایا اور اس بیع کو منع فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اسی طرح حدیث اندر موجود ہے صحیح حدیث ہے اور بہت ساری احادیث کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن بیع نجش آقا علیہ السلام نے بیع نجش کو منع فرمایا ہے نجش کا معنی ہوتا بولی لگانا یعنی بولی والی تجارت کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے ایک بولی دے کئی چیزاں جڑی نے اور یہ کباہاں دے جیدی وجہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے ایک دے رہے کہ ایک چیز ریٹ جا دیا اور بیچن والے نے خود ہی اپنے بندے رکھے ہیں کہ جنہیں ان کو میں چکر لا کے آ کے وہ بولی میں دائی ہوں نے اور خریدار ہوں دے نہیں ہوں دے خریدار صرف وہ خود ہی بتانا ہوتے اور بندے رکھے ہوں دے رہے اور نہ بچہ بچہ جتا جانتا ہے اور وہ آ کے جناب بولی بدائی ہوں نے اور انا بھی آدمی جڑا جانتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ یار یہ بولی بدا دیتی ہے پتہ نہیں ہے کتنی کچھ چنگی چیز ہے اس تو بس جانتا ہے اور انا وہ ہے بدا دیتا ہے اور سمجھتا ہے پتہ نہیں یار یہ کتنی کو فائدہ ہے کی صاحب تھا دے اور انا وہ بس جانتا ہے اور اس طرح بدا کے ایک انا بھی آدمی جڑا ہے نہ تجربہ کار آدمی جڑا ہے عام طور پر کے اندر کاٹا کھا جاتا ہے اور نقصان اٹھاتا ہے تو اس واسطے ایسی کرنا ایسی بیع کرنا جائز نہیں بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں زد نہ ہوئے کو دہی ہوتے ہیں اور جناب وہ زد کسی لیے ایک چیز دے گی اور مہنگی ہو جاتی ہے اس واسطے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بیع نجش کو منع فرمایا بولی والی بیع کو منع فرمایا اس واسطے ہم منڈیاں نے اندر جڑی بولی رکھ دی ہے اے جناب سبزیاں کی بولی پھلاں کی بولی اور ایک بالکل نجائز اور حرام ہے میں نہیں کہہ رہا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ایک دفعہ وجہ بیان کر دیتی ہے کہ یہ اندر تو کھا دیتا جاتا ہے دوسری وجہ ہے یہ حرام ہوں دی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رسول پر بیان فرمایا کہ جو کوئی دو آدمی آپس کے اندر سودا کرتے ہوں تیسرے نو دے وچ مداخلت کرنے کی اجازت نہیں تیسرا آدمی اور سودا کرے جی پہلے والا سودا طے ہو جائے تو ٹھیک ہے انہوں نے سودا جی نہ طے ہوئے تو پھر یہ جا کے وہ تجارت کر سکتا ہے یہ اندر مداخلت کرنا جائز اور درست نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کی بیع پہ کوئی مسلمان بیع نہ کرے کسی کے نکاح کے اوپر کوئی یعنی منگنی کے اوپر کوئی دوسرا منگنی نہ کرے صحیح بخاری اور دیگر حدیثیاں اندر حدیثیاں کتابوں اندر روایات موجود ہیں اس بات کو نبی پاک نے منع فرمایا اگر کسی کی کسی جگہ اندر اس سے بات چل رہی ہے بھائی تو دوسرا جا کر ایک لاٹر آئے یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا اور اسی طرح ایک تاجر کا دو بندیاں کا سودا طے ہو گیا تیسرا جا کے مداخلت کرے یہ تو نبی پاک نے منع فرمایا اور بوٹی والی جگہ کے اندر ایک نہیں پھر کئی لوگ مداخلت کر رہے ہیں میرے اس واسطے جائز نہیں سمجھ آ گئی نا بات کیوں طریقہ ہے کہ ایک بندہ سودا کرے جو دا سودا طے ہو گیا ٹھیک نہیں تو دوسرا آ کے سودا کرتا ہے لیکن دو بندے سودا کرتے ہیں تو تیسرا آ کے جو ود بولی لا دینا چوتھا آ کے جو اگو نئی بولی لا دینا پنواں آ کے نئی لگا دینا جبکہ نبی پاک نے دو بندیاں نے دنیا تیسرے شخص کو مداخلت کرن کا منع فرمایا اور اس طرح کئی لوگوں کی مداخلت کرنا ہے جائز کی میں ہو سکتا ہے اس واسطے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بولی والی بیعت حرام کرا دی منع فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی بولی لگا کے سودا بیچنا اور اس طرح میرے پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو بھی منع فرمایا کہ اگر کسی کو کوئی زائد پانی ہے تو اس پانی نو بیچن تو بھی منع فرمایا نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم بے فضل مائے زائد پانی نو بیچن تو بھی منع فرمایا اگر کسی کو پانی زائد سفر کے اندر جا رہا ہے اگر دوسرا مسافر ہے اور پیاس لگ گئی ہے تو وہ فری پانی دے بیچنا جائز نہیں انہیں دے اندر پھر سوال پیدا ہو جائے گا کیا ساڈے تے پانی عام دیکھتا کیا
ਜਿਵੇਂ ਨੈਸਲੇ ਦੀ ਕੰਪਨੀ ਹੈ ਹੋਰ ਕਈ ਕੰਪਨੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਰਮੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਸੇਵ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬਈ ਇਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਫਿਰ ਸਦ ਤੱਕ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬੋਤਲ ਹੀ ਪੈਕ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਠੰਡਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਬਰਫ਼ ਲਗਾਉਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਮੁਸਾਫਰਾਂ ਨੂੰ ਸੇਵ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸਿਰਫ ਇਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੇ ਚੋਂ ਮੁਨਾਸਬ ਦੀ ਕੀਮਤ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਮਿਹਨਤ ਹੈ ਉਹਦੀ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਬਦਲੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਸੇਵ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਜਾਇਜ਼ ਪਾਣੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸੇਵ ਕਰਨਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਔਰ ਦਰੁਸਤ نہیں ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا اور اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان بیستامہ کے فی المائے کہ پانی کے اندر مچھلی نو بیچن تو منع فرمایا ویسے مچھلی سیل کرنا گناہ نہیں جائز لیکن ایک مچھلی جیڑی ہے پانی کے اندر ہے ਜਿਹੜਾ ਡੈਮ ਬਣਿਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਆਪਣਾ ਫਾਰਮ ਔਰ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਨੇ ਮੱਛੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਰੱਖੀਆਂ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਮੱਛੀਆਂ ਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਵੇਚਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਆਉਂਦਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤਲਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੀਆਂ ਮੱਛੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਸੇਲ ਕਰਨਾ ਉਹ ਨਿਕਲ ਆਉਣ 10 ਮਣ ਉਹ ਨਿਕਲ ਆਉਣ ਮਣ ਉਹ ਨਿਕਲ ਆਉਣ 50 ਮਣ ਉਹ ਨਿਕਲ ਆਉਣ ਭਾਵੇਂ ਮੱਛੀਆਂ ਨਿਕਲ ਆਉਣ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਉਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਡੱਡੂ ਔਰ ਕੱਛੀ ਮੁੰਡੇ ਨਿਕਲ ਆਉਂਦੇ ਸਭ ਤੇਰੇ ਹੈ سیر کرنا میرے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان بیع ساما کے فل مائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مچھی دی بیع کرن تو منع فرمایا فل مائے جیڑی پانی دے اندر ہوئے ہاں پانی تو باہر ہوئے اونوں وزن کر کے سیل کرنا بالکل جائز اور درست ہے لیکن پانی دے اندر ہی اونوں سیل کر دینا یہ جائز نہیں ہے سر ہمارا جہلیت کے اندر اور تو ہم ان کے اندر بھی سیل کیتے جاندے ہیں تے منع فرمایا اج کل نہیں ہے اب بعض شکاری لا کے نہیں انہاں دا کہہ رہے ایک لوگ جاندے نے اور اس علاقے دا جڑا مالک ہوندا ہے ہاں بھائی پہلا انہیں پیسے دیو کی گیا ہے اور جا جا کے شکار کرو جنا مرضی تو شکار کر لو رب اتنا پیسے دیو ساڈی زمین نے ساڈی پوئے وچ اس واسطے دے تو او پرندے میرے اولاد اے اڑدے او پرندے اے بہس اے بہ جائز نہیں پرندے پھڑ کے سیل کرو لیکن اور تے پرندے نو جا بھائی ٹھیک ہے ساڈے اتنے پیسے دے دیو جنے پھڑ لو تواڈے اے دے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کیونکہ بھی دھوکے دی گل ہے اس واسطے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بیع کو منع فرمایا اور اسی طرح میرے پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو بھی منع فرمایا نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیع سنیا بیع سنیا تو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا رہو گیا بیع سنیا کیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بندہ اپنی پہلی دی فصل جیڑی ہے اونوں سیل کردا لیکن وہ آندا بھائی ہے چار پالیاں میں سیل کرنا لیکن انہاں وچ جو ایک میری ہے یا ایک پہلی دا چوتھا حصہ جڑا یا تیسرا حصہ جڑا یا آدھا حصہ جڑا وہ میرا ساڈے پاس تے پالیاں بیچنا وا تے تو خرید لے لیکن اودے وچ تخصیص نہیں کردا کہ کیڑی پہلی دی فصل میں رکھنی ہے تے کیڑی دی دینی ہے اے تو بے سنیا کیا جاندا ہے تو اے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا بعض دفعہ پتا کی ہوتا بیچن والا آدمی جیسے جو سمجھتا نا کئی دے جو واہ واہ کرتا نے او پہلی جیڑی او دا حصہ جڑا اپنے نہیں کرتا جی میں اے جیڑی اے نہیں دتی میں ہی نہیں دتی اے او دے اندر لڑائی پیدا ہو جاندی تے دے اندر نقصان ہے دھوکھا ہے فراڈ ہے اس واسطے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بے سنیا تو بھی منع فرمایا اور اسی طرح جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو بھی منع فرمایا کہ کوئی بندہ ایسی چیز سیل نہ کرے جیڑی اودے کول ہی نہیں اونوں ویچن تو بھی منع فرمایا بعض لوگ نے انہاں دے کول چیز ہوندی کوئی نہیں انہاں سودا کر لیندے تے بعد جاندے تو کہ اسی تہانوں بازاروں لے آ کے دے دیاں گے تو اے دسو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولا بیع ما لیس عندک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا بیع بیع کرنا جائز نہیں ما اس چیز دی لیسا اندا کا جڑی تیرے کول ہی نہیں اے دے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے دار قطنی دی حدیث ہے حاکم دی حدیث ہے مسند احمد دی حدیث ہے اور دی سند بھی صحیح ہے اور اسی طرح ایک اور حدیث کے اندر
سيدنا حضرت حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه فرماتے ہیں يا رسول الله صلى الله عليه وسلم میں بار دفعہ لوگوں نے سودا کر دینا وا میرے کو چیز نہیں ہوتی تو میں اگلے دن جا کے بازاروں خرید کے انہوں نے مہیا کر دینا وا کیا ہے جائز ہے جناب رسول اللہ صلى الله عليه وسلم نے فرمایا لا تبے اے حکیم مت بیچ ما چیز لیسا عندك جڑی تیرے کول ہی نہیں اس واسطے جڑی چیز قبضے دے اندر نہیں کول ہی نہیں اس چیز نو بیچنا جائز اور درست نہیں اے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کرنا اور اس طرح جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو بھی منع فرمایا ہے حدیث لفظ نے سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نہینا ان یبیع حاضر لباد کہ سانو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ کوئی شہری آدمی جڑا ہے دیہاتی آدمی کی تجارت نہ کرے شہری آدمی دیہاتی آدمی کا سودا نہ بیچے اور دوسری حدیث کے اندر لفظ میں ایک حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ اور حدیث سے پہلی جڑی بیان کیتی ہے صحیح بخاری شریف کی حدیث سے اور یہ بھی روایت کے لیے صحیح بخاری مسلم اور دیگر حدیثیں کتابوں اندر موجود ہے کہ جناب انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا نہینا ان یبیع حاضر لباد ان کان اخاہ لابیہ و امہ رواہ البخاری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی دیہاتی آدمی کا سودا شہری نہ ویچے بھاوے وہ سکا بھرا ہی کیوں نہ ہوئے اور شہری آدمی جہاں کو سودا خرید کے یا وہ کاٹا کرے گا اس واسطے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو منع فرمایا اگر ایسی صورت نہ ہو تو پھر جہاز جس طرح کے موجودہ دور ہے ہم دیہات اور شہر کی کیفیت کی تقریباً ایک ہو گئی ہے پتہ کیوں کہ موبائل میں ہر چیز دے رہی ہے نا جی اور آئے کٹھی کر کے رکھ دیتی ہے ہر چیز کا ریٹ منڈی کا معاملہ جڑا سارا فون کے اوپر پورا ڈسکس ہو جاتا ہے اور پنڈا کے اندر بھی پوری خبر مل جاتی ہے کہ منڈی کا ریٹ کی ہے منڈی کا معاملہ کی ہے اس وجہ سے ہم ایسی صورت جب ہر چیز کی خبر ہے ٹھیک نہیں لیکن اگر ایسے علاقے بات سارے بھی ہمارے بھی علاقے ایسے ہیں کہ جدھر اس طرح کے وسائل نہیں اور اس قسم کی سہولیات نہیں ایسے علاقے کے اندر جا کے کسی شہری آدمی دا اس آدمی دے ایسے علاقے دے تاجر دے نال ایسا سودا کرنا کہ جی انہوں خبر نہیں یہ جائز اور درست نہیں اور اسی طرح حدیث کے اندر نہ پڑھ رہے کہ سیابی جان کرتا ہے کنہ نہ تلق کر رکبان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی قافلے میں جا کے اگے جا کے ملتے ہیں تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیابی بیان کر دینے ہیں تو سانو منع فرماتا ہے اس بات کو بھی منع فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب منڈی کے اندر مال آ رہا ہے دور دراز علاقے میں وچوں تے بعد لوگ جڑے نہ راہ کی جا کے دو پنجابی دور جا کے انہوں ڈاک لینے نے قافلے انہوں نے اندر منڈی جان تو پہلا ہی راہ دے وچ اور جناب قبضہ کر لیا اور سودا سودا کر لیا تاکہ انہوں صحیح منڈی کی خبر نہ مل سکے منڈی کے ریٹ کا پتا نہ لگ سکے اور اتنے ہی جا کے انہوں سودا کر لیا تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو منع فرمایا یہ بھی روایت جی ہے صحیح بخاری صحیح مسلم ابو داؤد نسائی ترمذی اور دیگر حدیث کتابوں میں اندر حدیث موجود ہے حدیث کے پورے الفاظ سماعت فرماؤ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث بیان کرتے ہیں کنا نتلق رکبان اسی کافیاں نو جا کے راہ دے اندر مل دے فنشتری منہ منتہاما اسی انہاں کولو کھانا خرید لیں دے پر ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سانو منع فرما دیتا ان نبی اہو کہ اسی انہاں نو خریدیے بہی سوق الطعام حتا جب لوگا بہی سوق الطعام حتا کہ او کھانا جڑا منڈی دے اندر پہنچ جائے منڈی دے اندر پہنچن تو پہلے پہلے اس کافلے نو راج جا کے ڈک کے خرید لینا یہ جائز نہیں ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کیوں یہ اندر خرابی ہے رے کہ بعض دفعہ منڈی کے اندر مال کاٹتے ریٹ زیادہ
ਕੰਮ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਸ਼ਹਿਰੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮੰਡੀ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਬਹਾਦਰਪੁਰ ਤੋਂ ਕੰਮ ਛੁੱਟਣਾ ਯਾਨੀ ਕਾਫਲਾ ਟੁਰਿਆ ਉਹ ਜਨਾ ਕੇ ਗਾਜੀ ਜਾ ਕੇ ਲਾਹੌਰ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਜਨਾ ਮੁਲਤਾਨ ਰੋਡ ਤੇ ਚੜ ਗਿਆ ਤੇ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਸੌਦਾ ਕਰ ਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕਿ ਲਾਹੌਰ ਪਹੁੰਚਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੰਡੀ ਚ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖਬਰ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮਿਲ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਸੌਦਾ ਖਰੀਦ ਲਿਆ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗੇ ਔਰ ਖੁਦ ਜਨਾਬ ਉਹਨੂੰ ਮਹਿੰਗੇ ਦਾਮ ਵੇਚਿਆ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸੋਧ ਕਰ ਲਿਆ ਇਸ ਬਾਤ ਤੋਂ ਰਸੂਲullah ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਮਨਾ ਫਰਮਾਇਆ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਸਾਰਾ ਮਾਲ ਮੰਡੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਏ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਦੋਂ ਸਾਰਾ ਮਾਲ ਮੰਡੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੋਏਗਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏਗਾ ਸਸਤੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਏਗੀ ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਮੰਡੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੌਦਾ ਘੱਟ ਹੋਏਗਾ ਉਦੋਂ ਚੀਜ਼ ਮਹਿੰਗੀ ਹੋਏਗੀ ਤੇ ਅਗਰ ਸੌਦਾ ਘੱਟ ਹੈ ਮੰਡੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਿਰ ਵੀ ਤਾਜ਼ੇ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹਨੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਕਮਾਇਆ ਜਿਹਨੇ ਜਨਾਬ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਸਾਰਾ ਸਾਲ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਗਰ ਮੰਡੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਾਲ ਘੱਟ ਹੈ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਤਾਜਰ ਜਾ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਜਨਾਬ ਬੜਾ ਮਾਲ ਆਇਆ ਹੈ ਤੇ ਸੌਦਾ ਤੇ ਬੜਾ ਸਸਤਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਸਸਤਾ ਖਰੀਦਦੇ ਆ ਤੇ ਅੱਗੇ ਸੀ ਘੱਟ ਮਹਿੰਗਾ ਸੀ ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਕਿਹਨਾਂ ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਇਹਦੇ ਨੁਕਸਾਨ ਕਿਹਨੂੰ ਹੋਇਆ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਉਹਦਾ ਮਾਲ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਉਣ ਦੋ ਜੇ ਮੰਡੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਹਿੰਗਾ ਤਾਂ ਵੀ ਫਾਇਦਾ ਉਹਨੂੰ ਤਾਜਰ ਨੂੰ ਹੋਏ ਅਗਰ ਸਸਤਾ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਫਾਇਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਹੋਏ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੀ ਜੋ ਮਿਹਨਤ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਦੋਨੋਂ ਸੂਰਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਵਾਮ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਰਸੂਲullah ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਕਾਫਲਿਆਂ ਨੂੰ ਰਾਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਡੱਕ ਲੈਣ ਤੋਂ ਮਨਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਮਾਲ ਜਿਹੜਾ ਮੰਡੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਾ ਆ ਜਾਏ ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਸੂਲullah ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਮਨਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਜਾਹਲੀਅਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਵੀ ਸੌਦਾ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਸਾਈ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਜਾਨਵਰ ਦੇਖ ਕੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਗੋਸ਼ਤ ਖਰੀਦ ਲੈਂਦਾ ਤੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਹਦੀਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣੋ ਅਬੂ ਦਾਊਦ ਮੁਅੱਤਾ ਦਾਰ ਕੁਤਨੀ ਔਰ ਦੀਗਰ ਹਦੀਸ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਅੰਦਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਕਿ ਅੰਨ ਨਬੀਆ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਹਾਨ ਬੈ ਲਹਮੇ ਬਿਲ ਹਯਵਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾ ਜਾਨਵਰ ਦੇ ਬਦਲੇ ਗੋਸ਼ਤ ਨੂੰ ਖਰੀਦਣਾ ਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਰਸੂਲullah ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਇਹਦੀ ਸੂਰਤ ਕੀ ਹੈ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਵਿਆਹ ਕਰਨਾ ਕਸਾਈ ਕੋਲ ਜਾਂਦਾ ਆਂਦਾ ਜਨਾਬ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਹ ਕੱਟਾ ਹੈ ਕਿ ਫਲਾਣ ਜਾਂ ਜਾਨਵਰ ਨੇ ਆ ਕੱਟੇ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਵਜ਼ਨ ਹੋਣਾ ਹੈ ਗੋਸ਼ੇ ਦੇ ਚੋਂ ਕਿੰਨਾ ਨਿਕਲ ਆਏਗਾ ਕਸਾਈ ਅੰਦਰ ਦੀ ਕੱਟਾ ਵੇਖ ਕੇ ਆਂਦਾ ਢਾਈ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਚੋਂ ਗੋਸ਼ ਨਿਕਲ ਆਏਗਾ ਆਂਦਾ ਜਨਾਬ ਢਾਈ ਮਹੀਨੇ ਨੂੰ ਗੋਸ਼ੇ ਹੈ ਤੇ ਕੱਟਾ ਤੂੰ ਲੈ ਇਹਦੇ ਚੋਂ ਨਿਕਲੇ ਢਾਈ ਮਹੀਨੇ ਇਹਦੇ ਚੋਂ ਨਿਕਲੇ ਤਰੇ ਮਹੀਨੇ ਇਹਦੇ ਚੋਂ ਜੋ ਵੀ ਨਿਕਲ ਆਏ ਉਹ ਤੇਰਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਪੱਕਾ ਢਾਈ ਮਹੀਨੇ ਗੋਸ਼ ਦੇਣਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਰਸੂਲullah ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਮਨਾ ਕਰਵਾਇਆ ਐਸੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂ ਨਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਹਰਾਮ ਹੈ ਰਸੂਲullah ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਬਾਗੇ ਤੌਰ ਤੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਨਹਾ ਅਨ ਬੈ ਲਹਮੇ ਬਿਲ ਹਯਵਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾ ਜਾਨਵਰ ਦੇ ਬਦਲੇ ਗੋਸ਼ਤ ਨੂੰ ਖਰੀਦਣਾ ਹੈ ਤੇ ਮਨਾ ਫਰਮਾਇਆ ਰਸੂਲullah ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਖਰੀ ਬਾਤ ਬਜ਼ੁਰਗ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਇਆ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਜੁਮੇ ਨਹੀਂ ਸਨ ਤੇ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ ਜੁਮੇ ਅਵਸਥਾ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਸੀ ਮੈਂ ਵੇਖਦਾ ਜਾਂਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਏ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਿਛਲੇ ਜਿਵੇਂ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਸਕਾਂ ਹਦੀਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਨ ਬਾ ਬੈਅਤੈਨ ਫੀ ਬੈਅਤੈਨ ਫਹੁਵਾ ਰਿਬਾ ਕਿ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਦੋ ਬੈਅਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਇੱਕ ਬੈਅ ਦੇ ਅੰਦਰ ਔਰ ਸੂਦ ਹੈ ਉਹ ਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂ ਔਰ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਇਹ ਸੂਰਤ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਉਧਾਰ ਸੌਦਾ ਵੇਚਦਾ ਔਰ ਉਧਾਰ ਦੇ ਪੈਸੇ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੈਂਦਾ ਔਰ ਨਕਦ ਦੇ ਪੈਸੇ ਘੱਟ ਲੈਂਦਾ ਤੇ ਉਧਾਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਲੈਣਾ ਇਹ ਇਹਨੂੰ ਹਰਾਮ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਭਾਈ ਇਹ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਤਰਫਦਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਦੋ ਬਾਰੇ ਉਲਮਾ ਦੇ ਮੁਹੱਦਸੀਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਮਾਹਿਰ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਨੇ ਤਜਾਰਤ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੋ ਰਾਏ ਮੁਹੱਦਸੀਨ ਦੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਤੇ ਇੱਕ ਬੈਅ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੋ ਬੈਅ ਅਗਰ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣ ਤੇ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦੋਂ ਤੌਰ ਤੇ ਹਰਾਮ ਹੋ ਜਾਇਆ ਦੇ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਨੇ ਸੌਦਾ ਖਰੀਦਿਆ ਸੌਦਾ ਖਰੀਦਿਆ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣੇ ਜਾ ਕੇ ਪੈਸੇ ਦੇਣਾ ਉਹਦਾ ਸੌਦਾ ਤੈਅ ਹੋ ਗਿਆ ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਬਣੇ ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਤਾਜਰ ਜਿਹੜਾ ਆਉਂਦਾ ਹੁਣ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਬਣੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਪੈਸੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਤੇਰਾ ਸੌਦਾ ਮੇਰਾ 50,000 ਦਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਮੈਂ ਹੁਣ 60,000 ਲੈਣਾ ਤੇ ਇਹ ਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਸੌਦਾ ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਔਰ ਬੰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹ
دی وجہ تو دے اوپر باقاعدہ 10,000 دا مزید جرمانہ پا کے اور وہی چیز جڑی ہے دو دی دوسری قیمت دے اندر ویچ دتی گئی ہے اینو میرے من با بیعتین فی بیعتین فہو ربا ایک سود ہے ایک ناجائز احرام ہے ایسا کرنا جائز نہیں لیکن ایک تجارت ہے ایدے بارے علماء دا اختلاف ہے اور ایسی حدیث پیش کر کے بعض علماء کرام نے حرام قرار دے دیا ہے اور دوسرے علماء نے جائز قرار دے دیا ہے وہ کی ہے کہ ادھار اور نقد کا فرق جڑے اینو حرام قرار دے دے نے وہ آتے ہیں کہ جناب جبر نے آخیا تھا کہ یہ چیز جڑی ہے انہیں دیے ہوں تو اگر تو انہیں دیے تو کل اگر یہ پیسے دے رہے مہینے بعد پیسے دے تو پھر انہیں دیے یہ چیز جڑی ہے دو دوا ہو گئی نے حرام ہے یہ جائز نہیں لیکن دوسرے علماء کرام موبائل اگر ہوں تو میرے پیسے دینا 50,000 کا سیل کرا گا اگر ادھار خریدنا اور 6 مہینے بعد پیسے دے گا میں 60,000 کا وصول کرا گا یہ انہیں کی دسیا رہے گا گھر کا سودا طے ہو جائے اور خریدار کی مرضی ہے کہ وہ ایک نقد پیسے 50,000 دے کے لے جائے یا وہ مرضی ہے کہ جو ایک بڑا انتخاب کرے یا ایک ادھار وہ طے کر کے لے جائے پھر جو سودا طے ہے وہ اندر بالا کاٹا نہ کیتا جائے تو یہ بعد ہونا بھائی کہ ہم جائے شراب دے سمجھ آئی نہیں مسئلے لیکن اگر تھی سمجھ لو کہ یہ اندر کوئی خرابی ہے تے اگر کوئی بچنا چاہے تے او دے واسطے بہتری ہے کہ بندہ نہ خریدے کس طرح تے نہ لے جی ادھار نہ لے نقد ہی لے لے تے ایدی کوئی معارض نہیں بالکل درست ہے کہ کوئی بندہ اے تے کبھی بچنا چاہے تے کوئی حرج نہیں لیکن میں دو بات بیان کر دیتے ہیں اور جڑے شاہی طرح تے جڑے اے دے وسی علماء کرام قدیر علماء کرام جڑے نے اوہدے شامل ہیں پوری تجارت کی کتاب بھی لکھی ہے اور انہوں نے بھی یہ جائز قرار دیتا ہے میرے دوستو یہ جائز قرار دینے والے ناجائز قرار دینے والے وہ مولانا کرن دے اندر قریب کے زمانے کے اندر حافظ عبدالمنان صاحب رحمہ اللہ مولانا حافظ عبدالسلام قدوی رحمہ اللہ حافظہ اللہ اور اسی طرح دیگر شیخ جڑے نے یہ جائز نہیں قرار دیتے اس واسطے یہ دوویں رائے نے جڑی رائے تو اس کو پسند آئے اور اس پہ تسی عمل کر سکتے ہو اگر وہ بچنا چاہے تو اس واسطے جائز اور درست ہے کہ بچ جائے تو بڑی اچھی بات ہے اللہ کے دعا ہے اللہ پاک جو مسائل دھیان کروائے نے کیتے نے اللہ پاک ساتھ میں اس پہ صحیح طرح عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے دیگر مسائل جڑے ہیں انشاءاللہ اندر میں بیان کریں گے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا اله الا اللہ وحدہ لا شریک له واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ بھائی اگر کوئی آدمی کسی کو کسی مسئلے کی سمجھ نہیں لگی یا کوئی بہانہ نظر آتا ہے وضاحت چند ہے جس طرح پچھلے جمعے میں بیان کیتے ہیں مسائل کچھ ایسے جمعے بیان کیتے ہیں کچھ اس کو پچھلے جمعے بیان کیتے ہیں کہ وہ بعد کے اندر آ کے ڈسکس کر سکتا ہے مسئلہ جو ہے نا وہی مزید وضاحت کر سکتا ہے بجائے یہ تو دی تحقیق کرن تو بغیر اس مسئلے کی پوری جانچ پڑتال کرن تو بغیر ہی کسی نے بعض دفعہ سمجھ نہیں ہوتی یا بعض دفعہ سمجھان والا جڑا اچھے طریقے نال کسی نے نہیں سمجھا سکتا تو وہ بارے
ਇਹ ਫਿਲਹਾਲ ਨਹੀਂ ਬਾਤ ਜੀ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੇ ਐਵਿਡੈਂਸ ਕਰਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ੁਬਾ ਨਜ਼ਰ ਆਏ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਉਹ ਆ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਸੱਲੀ ਕਰ ਲਵੇ ਔਰ ਫਿਰ ਉਸ ਬਾਤ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਬਿਆਨ ਕਰ ਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਇਸ ਬਾਤ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਦੂਸਰੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮੁਹਤਰਮ ਸ਼ਾਇਦ ਕਾਰੀ ਕੁਰਾ ਦੀਨਤੁਲ ਕੁਰਾ ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾਨਾ ਕਾਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾਊਦ ਸਾਹਿਬ ਅਫਜ਼ਲ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਤੋਂ ਗੁਜਰਾਂ ਦੇ ਪਿੰਡ ਤੋਂ ਤਸੀਲ ਤੇ ਆਏ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਮਸਜਿਦ ਦੀ ਦੀਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਬਣਾਈਆਂ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਔਰ ਇਹ ਬੜੇ ਬੇਦੋਸ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਖਰਚ ਕਰ ਕਰਕੇ ਯਕੀਨ ਤੌਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਦੀ ਹੈ ਟਾਊਨ ਨਵਾਂ ਬਣਦਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਕਿ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਹੱਕ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਉਹਦੇ ਇਹ ਦੇਖ ਕੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਘਰ ਬਣਾਇਆ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਜਦੋਂ ਜ਼ਮੀਨ ਬਣਾਈ ਹੈ ਨਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਸੇ ਨਬੀ ਦੀ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਹੀ ਬਣਾਈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਦਮ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਭੇਜਿਆ ਨਾ ਤੇ ਆਦਮ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਘਰ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਰੂਹੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਦਮ ਦੇ ਸਤ ਇਸਲਾਮ ਤੋਂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਵੀ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਇੱਥੇ ਬੈਸੁਲਾ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਤਾਕੀਦ ਫਰਮਾਇਆ ਤੋ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਹੱਕ ਇਹ ਕਿ ਉੱਥੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਘਰ ਤਾਂ ਵੀ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਸਾਡੇ ਹਾਂ ਬੜੇ ਅਫਸੋਸ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਟਾਊਨ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਕੋਠੀਆਂ ਬਣ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮਸੀਤ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਮਸੀਤ ਵਾਸਤੇ ਮਸਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਮਸੀਤ ਤੇ ਬਣਾਉਣੀ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਇਲਾਕਾ ਟਾਊਨ ਬਣੇ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹਾਕੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ ਮਸਜਿਦ ਵਾਸਤੇ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਰੱਖੀ ਜਾਏ ਕੋਈ ਸਕੂਲ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖੀ ਜਾਏ ਕੋਈ ਹਸਪਤਾਲ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖੀ ਜਾਏ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬੁਨਿਆਦੀ ਨੇ ਔਰ ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਬਾਕੀ ਮਾਮਲਾ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਕਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਨਵੇਂ ਟਾਊਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਕਾਇਦਾ ਉੱਥੇ ਮਸਜਿਦ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹਦੀ ਬੁਨਿਆਦਾਂ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਨੀਹਾਂ ਭਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਵਜ਼ੀਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਗੇ ਉਹਦੀ ਤਾਮੀਰ ਕਰਨੀ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰਪੂਰ ਤਾਮਨ ਕਰਕੇ ਜਾਏਗੇ ਕੋਈ ਸਾਥੀ ਵੀ ਬਗੈਰ ਤਾਮਨ ਤੋਂ ਨਾ ਜਾਏ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆ ਬੱਚੇ ਇੱਕ ਦੋ ਬਾਹਰ ਖੜੇ ਹੋਣਗੇ ਕਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਹੀ ਬੈਠਣਗੇ ਤੇ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਵੀ ਤਾਮਨ ਕਰਕੇ ਲੈ ਜਾਏ ਬਾਹਰ ਜਿਹੜੇ ਝੋਲੀ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਖਲੋਤਾ ਹੋਏਗਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਤਾਮਨ ਕਰਕੇ ਲੈ ਜਾਏ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਮਨ ਨੂਰ ਫਰਮਾਏ ਮਸਜਿਦ ਬਣ ਜਾਏਗੀ ਕਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਕੁਰਾਨ ਪੜਾਣਗੇ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹਨਗੇ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਤਾਂ ਕਿਆਮਤ ਮਸਜਿਦ ਰਹੇਗੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਮਾ ਮਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਸਵਾਬ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗਾ ਲਿਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਰਹੇਗਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਬਿਹਤਰੀਨ ਸਦਕਾ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਟਾਊਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਈ ਮਸਜਿਦ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਹੈ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਭਰਪੂਰ ਕੰਮ ਕਰਿਆ ਜਾਏ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਸਜਿਦਾਂ ਬਣੀਆਂ ਨੇ ਕੋਈ ਇੱਕ ਮਸਜਿਦ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਬਣਾਈ ਹੋਵੇ ਸਾਡੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਫੰਡ ਨਹੀਂ ਨਾ ਉਹਦਾ ਮਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਫੰਡ ਹੈ ਨਾ ਮਸਾਜਿਦ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਫੰਡ ਹੈ ਔਰ ਨਾ ਹੀ ਦੀਨੀ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਫੰਡ ਨੇ ਫੰਡ ਨੇ ਤੇ ਕਜਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ ਤੇ ਫਿਲਮ ਇੰਡਸਟਰੀ ਵਾਸਤੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਇੰਨੇ ਜਨਾਬ ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਜਿਹੜਾ ਇੰਨੇ ਅਰਬ ਡਾਲਰ ਜਿਹੜਾ ਇੰਨੇ ਅਰਬ ਰੁਪਈਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜਨਾਬ ਫਿਲਮ ਇੰਡਸਟਰੀ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸਕਾਫਤ ਦਾ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਸਾਡੀ ਸਕਾਫਤ ਹੈ ਫਲਾਣ ਹੈ ਫਿਲਮ ਇੰਡਸਟਰੀ ਵਾਸਤੇ ਅਦਾਕਾਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਪੈਸੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਡਾਕਟਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਲੀਗਲ ਕੰਮਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਅਗਰ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੇ ਕੋਲ ਤੇ ਸਿਰਫ ਦੀਨੀ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਮਸਜਿਦ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਮਦਰਸੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਔਰ ਜਨਾਬ ਉਲਮਾ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਫੰਡ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕੋਈ ਕੋਟਾ ਹੈ ਤੇ ਜਨਾਬ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੌਕਰੀਆਂ ਵੀ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਜਾਂ ਜੇ ਕੋਈ ਸਿਲਸਿਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਦੂਸਰੇ ਕੰਮਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ ਅਗਰ ਦੀਨ ਕਾਇਮ ਹੈ ਦੀਨ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਸਾਇਲ ਦੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਸਿਰਫ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਮਸਾਜਿਦ ਤਾਮੀਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮਸਾਜਿਦ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਉਲਮਾ ਇਕਰਾਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇੰਤਹਾਈ ਕਲੀਲ ਮੌਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਿਸਮ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਹੀ ਇਹ ਦੀਨ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਕੁਛ ਮਸਾਇਲ ਦੀ ਲੋਕੀ ਨਮਾਜ਼ ਹੋਦੇ ਆ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਿਰਫ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਹੈ ਅਗਰ ਇਹ ਲੋਕ ਵੀ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਛੱਡਦੇ ਤੇ ਕੌਣ ਹੈ ਗੌਰਮੈਂਟ ਤੇ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀ ਤੇ ਫਿਰ ਕਿਵੇਂ ਨਿਜ਼ਾਮ ਚੱਲੇਗਾ ਫਿਰ ਜ਼ਹਾਲਤ ਹੀ ਹੋਏਗੀ ਹਰ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜਾ ਮਾਮਲਾ ਖਰਾਬ ਔਰ ਜਹਾਲਤ ਵਾਲੇ ਹੋਏਗਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਦੋਸਤ ਜਿਹੜੇ ਤਾਉਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਸਦਕਾ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਕੇ ਜਾ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਮਿਹਨਤ ਔਰ ਇਸ ਜਿਹੜਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਇਹਨਾਂ ਕਬੂਲ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੇ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਕਮਾ ਸੱਲੇ ਤਾਲਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਵਾ ਆਲ ਇਬਰਾਹੀਮ ਇਨਨਕਾ ਹਮੀਦੁਮ ਮਜੀਦ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਬਾਰਿਕ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਕਮਾ ਬਾਰਕ ਅਲਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਵਾ ਆਲ ਇਬਰਾਹੀਮ ਇਨਨਕਾ ਹਮੀਦੁਮ ਮਜੀਦ اللهم صل على الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين اللهم ايد الاسلام والمسلمين واذل الكفر والكافرين اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا منهم اللهم اخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا تجعلنا منهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين